أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی سادگی پر ایک بہت ہی پیارا خوبصورت واقعہ کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بڑے دلیر اور جری آدمی مسجد میں جب جمعہ مبارک پڑھانے کے لیے داخل ہوئے تو جناب حضرت ابو ایوب انصاری رحمت اللہ علیہ مسجد کے دروازے پہ کھڑے ہو کر کہنے لگے کہ اے عمر جلدی آیا کرو، ہم کوئی تیرے نوکر نہیں جو تیرا انتظار کریں، وقت پہ آیا کرو، بڑی دیر سے کھڑے ہیں، کیوں دیر سے آئے ہو؟ بڑے جلالی تھے سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، لیکن وہ جلالی اس وقت تھے جب کوئی ظلم کرتا، لیکن کسی کی ذات کے لیے جلالی نہیں تھے۔ حضرت ابو ایوب انصاری رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ وقت پہ آ کر کوئی ملازم نہیں ہے ہم تیرے کہ تیرا انتظار کرتے رہیں۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ منبر پر چڑھے اور فرمانے لگے کہ اللہ پاک ابو ایوب انصاری رحمت اللہ علیہ کا بھلا کرے، جب تک اس طرح کے لوگ موجود ہیں کوئی بادشاہ ہرگز ہرگز نہیں بگڑ سکتا، اللہ اس کا بھلا کرے، اس نے میری رہنمائی کی۔ اور پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ رو پڑے اور فرمانے لگے مسلمانوں مجھے معاف کرنا، میری غلطی نہیں ہے، میرے پاس کرتا صرف ایک ہی ہے، یعنی پہننے والی قمیض صرف ایک ہی ہیں، اور عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ماں نے اسے دھو کر سوکھنے کے لیے ڈال دیا تھا، اور میں غریب ہوں، کرتا اور کوئی نہیں ہے، تو وہ ذرا خشک ہونے میں دیر ہو گئی، پہلے تم آ کر دیکھ لو، ابھی بھی میرا یہ کرتا گیلا ہوگا، مجھے معاف کرنا، اس میں میری غلطی نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ تین بڑے اعظموں پر حکومت کرنے والا بادشاہ سیدنا عمر فاروق اور ایک ہی کرتا اس بادشاہ کے پاس، اے عمر میرے نبی کے شیر، تجھ پہ میری یہ معمولی سی جان بھی قربان، یہ لکھتے ہوئے آنکھیں نم ہو گئی پی گئیں، اللہ پاک ہمارے حکمرانوں کو بھی سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ جیسا دل اور سوچ نصیب فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ہماری ویڈیو کو لائک کر دینا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کر دینا تاکہ اسی طرح کی ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ والسلام ورحمۃ اللہ۔